बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, ये आबनाए हुर्मज है और दुनिया में जितना भी तेल सप्लाई होता है उसमें से 20% तेल इस पानी के एक टुकड़े की वजह से यहां से गुजरता है। अगर ये बंद हो जाए तो समझ लें कि जो अरब ममालिक हैं जिनका तेल यहाँ से गुजरता है उनकी मईशत की सप्लाई बंद हो जाती है और उनकी मईशत की जो नब्ज़ है वो भी बंद हो जाती है और पूरी दुनिया के अंदर तेल की मंडियों के अंदर एक बड़े लेवल पर बहरान आ जाता है। लेकिन यहाँ पर सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ दोस्ती का हक अदा कर दिया है। दुनिया का तो 20% तेल यहाँ से गुजरता है, लेकिन पाकिस्तान के पास जो तेल पहुंचता है उसमें से 80% तेल जो है वो इस आबनाए हुर्मज से गुजर कर पाकिस्तान के अंदर पहुंचता है। तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ कैसे दोस्ती का हक अदा कर दिया है, ये मैंने आप लोगों को बताना है। कैसे पाकिस्तान एक बड़ी तबाही से, बड़े बहरान से बच निकला है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने तबाहकुन कार्रवाइयां की है और भारत का एक त्यारा आज फिर तबाह हो चुका है। उसके परखच्चे उड़ चुके हैं। मोदी और उसके हवारियों की नींदें हराम हो चुकी हैं। बॉर्डर के ऊपर शदीद किस्म की लड़ाई का माहौल जो है वो आज देखा गया है। नाजरीन, आए मुकम्मल डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय जरूर लिखें और पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। नाजरीन कराम, अब नाए हुर्मज बंद हो चुका है ईरान और अमेरिका की जंग को लेकर। ईरान ने मुकम्मल ये ऐलान कर रखा है कि यहाँ से कोई भी अगर ऑयल टैंकर, कोई भी शिप यार्ड यहाँ से गुजरेगा तो हम उसको उड़ा के रख देंगे, क्योंकि अब नए हुर्मज पर आप कह लें कि 50% तक जो कब्जा है वो ईरान का है और 50% तक जो है वो ओमान का। एक साइड पे ओमान है और एक साइड पर ईरान है। लेकिन जब ईरान कहता है कि अपना हुर्मज बंद है तो फिर अपना हुर्मज बंद है। स्टेट ऑफ हुर्मज से कोई बहरी जहाज जो है वो गुजरने की इजाजत नहीं दी जाती। अगर वो ओमान वाली साइड से भी गुजरने की कोशिश करता है तो उसको उड़ा के रख दिया जाता है। ये ईरान का एक बड़ा हथियार है जो है वो उसको यूज करता है। जिस तरह से सदर ट्रंप जो है वो हर बात पर, और जो जब भी किसी कंट्री से उसको नाराजगी महसूस होती है तो वो कहता है कि मैं तुम्हारे ऊपर जो है वो टैरिफ लगा दूंगा। टैरिफ को एज ए हथियार वो यूज करता है। ऐसे ईरान जो है वो अपनाए हुर्मज को एक हथियार के तौर पर यूज करता है कि जब भी जंगी माहौल बनता है, कोई भी सूरत हाल बनती है, वो तो सबसे पहले अपनाए हुर्मज को बंद करता है, जिसके बाद पूरी दुनिया के अंदर जो तेल की मंडियां हैं उनमें एक बोरान आ जाता है और जो तेल सप्लाई करते हैं ममालिक यानी अरब ममालिक, उनकी भी माशी नब्ज जो है वो थम जाती है, रुक जाती है। काफी ज्यादा लॉस का सामना करना पड़ता है उनको भी। और जो तेल जो है वो बरामद कर रहे होते हैं, इंपोर्ट कर रहे होते हैं, उनको भी काफी ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ता है। नाजरीन कराम, 4 मार्च 2026 को पाकिस्तान के जो वफाकी वजीर हैं, वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलक, उन्होंने सऊदी अरब के सफीर पाकिस्तान नवाफ बिन सईद अल मालिकी से मुलाकात की और इस मुलाकात में पाकिस्तान ने अपने हुर्मज की बंदिश जो मशरक़ वस्ता में हालिया कशीदगी और ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों की वजह से हुई है की वजह से तेल की सप्लाई में मुमकिन खलल के पेश नजर सऊदी अरब से मुतबादल रास्ता तलब किया है, जिस पर सऊदी अरब ने आप कह लें कि पूरी तरह ताउन करने का बाकायदा ऐलान किया है। पूरी दुनिया में तेल की सप्लाई में इस वक्त शदीद मुश्किलात का सामना उनको करना पड़ रहा है, लेकिन हमारे बरादर इस्लामी मुल्क मुमलकत सऊदी अरब ने पाकिस्तान से भाईचारे का हक अदा करते हुए जो पाकिस्तान की जानब से दरख्वास्त की गई थी, पाकिस्तान की तेल और गैस की 80% से जायद जरूरियात जो है वो आबनाए हुर्मज से पूरी होती हैं। तो सऊदी अरब ने ये जरूरियात अब बहरा अहमर में मौजूद बंदरगाह याम्बो के थ्रू पूरी करेगा। यानी इस बंदरगाह के थ्रू नहीं, अब वो जो बहरा अहमर के अंदर याम्बो बंदरगाह मौजूद है उसके थ्रू जो है वो तेल हमारे तक पहुंचाया जाएगा। ये ऐलान जो है नवाफ बिन सईद अल मालिकी जो सफीर सऊदी अरब ने वजीर पेट्रोलियम से मुलाकात के बाद किया है। हम बतौर पाकिस्तान सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का मशकूर हैं, शुक्रिया अदा करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर अभी तक कोई तेल का बहरान जो है वो हमें देखने को नहीं मिला और मुस्तकबिल के अंदर भी आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ऐसी बातें हो रही थी। लेकिन ये जो ऐलान सऊदी अरब ने कर दिया है, तो अगर सऊदी अरब जो है वो ऐसे ही हमारा साथ देता है, ऐसे ही हमारे साथ खड़ा रहता है, तो ये पाकिस्तान के हक में बड़ा अहमियत का हामिल है। इसमें सऊदी अरब का भी फायदा है, उसका तेल जो है वो नहीं रुकेगा, मजीद सप्लाई चलती रहेगी उसकी और उसको भी पैसा मिलता रहेगा, उसका भी जो ज़रूरियात हैं वो पूरी होती रहेंगी और पाकिस्तान की जो ज़रूरियात हैं
اس کو بھی بینیفٹ ملتا رہے گا، لیکن یہاں پر آپ کہہ لیں کہ سعودی عرب نے واقعی جو دوستی کا حق ہے وہ ادا کیا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں تو افغانستان کے اندر بھی اس وقت پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے تباہی پوری مچا کے رکھی ہوئی ہے، لیکن اس سے پہلے جو حملے پاکستان نے کیے ہیں وہ میں بعد میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، جو آج پھر ایک مرتبہ مودی اور اس کے حواریوں کو منہ کی کھانی پڑی ہے، ان کا ایک طیارہ پھر تباہ ہو گیا ہے۔ میں اس وجہ سے کہتا ہوں کہ مودی جو ہے وہ ہمیشہ پاکستان کو دھمکیاں دیتا ہے اور اپنی جنگی طیاروں کا بڑا گھمنڈ تھا اس کو، جو کہ ہم نے مئی 2025 کے اندر اس کا توڑ دیا، اور اس کے آپ کہہ لیں کہ 7 سے 8 طیارے ہم نے تباہ کیے، اور پھر مزید جنگی مشقوں کے اندر اس کے طیارے تباہ ہو گئے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مودی کو پاکستان کے خلاف دھمکیاں دینے سے پہلے اس چیز پر فوکس کرنا چاہیے کہ ہماری ٹریننگ کے اندر جو طیارے ہیں، جو وہ مطلب ٹریننگ کرتے ہیں، اس دوران ان کے طیارے تباہ ہو جاتے ہیں، پاکستان کے ساتھ انہوں نے جنگ خاک کرنی ہے تو پہلے ان کو جو ہے وہ اپنے لوگوں کو ٹرین کرنا چاہیے، پھر پاکستان کے خلاف میدان میں اتارنا چاہیے اگر یہ ایسا کرنے کا سوچتے ہیں۔ ناظرین، خبر یہ ہے کہ بھارتی فضائیہ یعنی انڈین ایئر فورس کا ایک جنگی طیارہ تربیتی مشن کے دوران شمال مشرقی بھارتی ریاست آسام میں گر کر تباہ ہو گیا۔ جہاز میں سوار دونوں پائلٹ بھی ہلاک ہو گئے۔ بھارتی فضائیہ کے مطابق سخوئی سو 30 کے آئی طیارہ جمعرات کی شام مقامی وقت کے مطابق 7:42 پر آسام کے شہر جوراہٹ سے اڑا تھا، تاہم بعد ازاں اس کا رابطہ منقطع ہو گیا۔ بعد میں تصدیق کی گئی کہ طیارہ کاربی انگولنگ کے علاقے میں جوراہٹ سے تقریباً 60 کلومیٹر دور ہی گر کر تباہ ہو چکا ہے۔ بھارتی فضائیہ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں کہا کہ حادثے کے بعد تلاش اور ریسکیو آپریشن شروع کر دیا گیا ہے، جبکہ مزید تفصیلات بھی جمع ہو رہی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق طیارہ مقررہ وقت پر واپس نہیں لوٹا اور اس سے رابطہ بھی منقطع ہو گیا تھا، جس کے بعد اسے لاپتہ قرار دیا گیا اور فوری طور پر سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن شروع کیا گیا۔ ناظرین، واضح رہے کہ حالیہ عرصے میں بھارتی فضائیہ کو کئی جنگی طیاروں کے حادثات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تقریباً 10 روز قبل بھی ایک تیجس لائٹ کمبیٹ ایئر کرافٹ ایک فضائی اڈے پر لینڈنگ کے دوران رن وے سے پھسل کر شدید نقصان کا شکار ہو گیا تھا، اور اس سے پہلے دبئی کے اندر بھی ایک طیارہ ان کا تباہ ہو چکا ہے، اور ایک ان کا ہیلی کاپٹر جو ہے اس کی غلط لینڈنگ انہوں نے کر دی تھی، اس کو بھی کافی زیادہ نقصان ہوا تھا۔ تو جب سے پاکستان کے خلاف انہوں نے ایک جنگی ماحول بنایا ہے، پاکستان نے اس قدر ان کے 14 طبق روشن کیے ہیں کہ اب یہ اپنے ملک کے اندر ہی اپنے طیارے تباہ کرتے رہتے ہیں۔ اب پاکستان کو ان کے اوپر حملہ کرنے کی میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت ہی نہیں ہے۔ دوسری طرف پاکستان نے اس وقت آپریشن غضب الحق کا باقاعدہ اعلان کر رکھا ہے، اور اس پر اس وقت کام بھی جاری ہے۔ افغان طالبان کے بلا اشتعال جارحیت کے خلاف پاک فوج کی بھرپور کارروائی، پاک افغان سرحد پر زوب سیکٹر اور قلعہ سیف اللہ سیکٹر سے ملحقہ دہشت گرد ٹھکانوں کو آج تباہ کر دیا گیا ہے۔ کچھ ایسی تباہ کن جو ہے وہ کاروائیاں کی گئی ہیں، اور جس کی باقاعدہ ویڈیوز جو ہیں وہ بھی ٹویٹر کے اوپر آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں، وہ بھی شیئر کی گئی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، جو افغانستان کے اندر اٹیک پاکستان کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، اس کے بعد اس وقت جو افغان حکومت ہے وہ ہل کر رہ گئی ہے، اور وہ اس وقت جو ان کے وہاں پر مختلف اکاؤنٹس یا ٹی وی چینلز موجود ہیں ان کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ اس کی کیا وجوہات ہیں وہ میں آپ لوگوں کو ذرا بتا دوں۔ افغان طالبان حکومت نے مبینہ طور پر آپریشن غضب الحق کے بعد افغانستان میں مقامی میڈیا اداروں پر دباؤ بڑھا دیا ہے، تاکہ طالبان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے والے پاکستان کی کامیابی کے ساتھ جو فضائی کارروائیوں کی خبریں ہیں ان کو دبایا جا سکے۔ یہ اقدام حکومت کی اپنی آپریشنل ناکامیوں کو چھپانے کی کوششوں اور پاکستان کے فوجی رد عمل کے تاثر کو واضح کرتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اپنے ٹی وی چینلز کے اوپر ان کو دباؤ بڑھانے کی وجہ سے اپنی کارکردگی کو بہتر کرنا چاہیے۔ بہرحال پاکستان کے اندر بھی آپ دیکھتے ہیں ایسے تو معاملات چلتے رہتے ہیں، لیکن افغانستان کے اندر اب یہ زیادہ دیکھا گیا ہے کہ افغان میڈیا آؤٹ لیٹ AMU-TV کی رپورٹوں کے مطابق طالبان نے صحافیوں پر اضافی پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ انہیں متنبہ کیا ہے کہ وہ فوجی مقامات خاص طور پر پاکستان کے فضائی حملوں سے متاثر ہونے والے حملوں کی اطلاع نہ دیں۔ میڈیا اہلکاروں کو واضح طور پر ہدایت کی گئی ہے کہ وہ پاکستان کی انتقامی کارروائیوں کے مقامات، پیمانے یا نتائج کو ظاہر نہ کریں، جس سے شفافیت اور روزانہ رپورٹنگ کو مؤثر طریقے سے روکا جا سکتا ہے۔ تو آپ کا اس چیز پر کیا بیان ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ملتے ہیں اور نئی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔